الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك بأنهم مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين أولئك الذين تبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم یومتا عدی کل نبسن تجاد النفسہ وطوفہ کلبسم ما کس ما عاملتحم الظلم ودرب اللہ مثلاََََََََََََ خریتن کانت عمنتم مطمئنتیہغدمن کل مقان فکاف رت بن عمل فادا قلعہ الباسل جوف با کانو یسنع صدق اللّہ العظیم آیت نمبر ایک سو چھ سے لے کر آیت نمبر ایک سو بارہ تک سورہ نخل ہے اور چودماں سپارہ ظالقہ بنہ مستحب الحاتت دنیا علی الآخرہ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے پسند کر لیا دنیا کی فانی زندگی کو آخرت کی ابدی زندگی پر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں نا کہ جن کے دلوں میں کفر موجود ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ انہیں کیا کرے گا عذاب دے گا اور عذاب بھی کون سا عذاب عظیم فرمایا اس کے یعنی عذاب عظیم دینے کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے کیا کر لیا دنیا کو پسند کر لیا فنا ہونے والی دنیا پسند کر لی کس چیز پہ ترجیح دیتے ہوئے آخرت کی ابدی زندگی پہ دنیا جو فانی ہے اس کو انہوں نے ترجیح دے دی اس وجہ سے اللہ تعالیٰ انہیں کیا کرے گا عذاب عظیم دے گا وَأَنَّ اللَّهَ اللہ علیہ دل قوم اور بے شک اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا اس قوم کو جو کافر ہے اللہ کافروں کو ہدایت نہیں دیتا. دیتا اولائک اللہ طب اللہ یہ وہ لوگ ہیں مہر لگا دی ہے اللہ تعالیٰ نے جن کے دلوں پر وَسَمْعِهِن جن کے کانوں پر وَأَبْسَارِهِم جن کی آنکھوں پر وَأُولَائِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ اور یہی لوگ اپنے اعمال کے نتائج سے کیا ہیں غافل باب ہیں باب اللہ, تعالیٰ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پہ کانوں پہ اور اس کے اوپر آنکھوں پہ مور لگا دی ہے سمجھ گی نا تو یہ ایمان نہیں لا سکتے اور یہ غافل ہیں لاجر معن فلاخرت عمل الخاسرون ضرور یہی لوگ آخرت میں نقصان اٹھانے والے ہیں نقصان انہی کا ہے جن کے دلوں پہ اللہ تعالیٰ نے کیا کر دی ہے مور لگا دی ہے ان ربقین للذین ہوں پھر بے شک آپ کے پروردگار کا معاملہ ان کے ساتھ جنہوں نے ہجرت کی من بعد ما نوں بڑی آزمائش سے گزرنے کے بعد سما جہادوں پھر, پھر جہاد بھی کیا صبر اور مصائب سے صبر سے کام لیا ان رَبَّكَ مِن بَعْدِهَا لَغَفُورُ ررحیم بے شک آپ کا رب ان آزمائشوں کے بعد ان کے لیے بڑا بخشنے والا اور رحم فرمانے والا ہے حضرت عمار رضی اللہ عنہ اور اس قسم کے دوسرے ارباب اخلاص کے متعلق فرمایا جا رہا ہے کہ جنہوں نے فتنہ میں مبتلا ہونے کے بعد حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اپنے وطن کو چھوڑا حق و باطل کی ہر جنگ میں حق کا پرچم بلند کرنے کے لیے ایسا دھڑ کی بازی لگا دی اور اس راہ میں جس مصیبت اور تکلیف سے نباستہ پڑا برے صبر کے ساتھ اس کو برداشت کیا تو اے محبوب نے بتا دو آپ کا رب بڑا ہی غفور اور رحیم ہے یومت آتی کل نفس تجا دے لو ان نفسیہ اس دن کو یاد کرو جب آئے گا ہر نفس کہ جھگڑا کر رہا ہوگا ان نفسا اپنے متعلق وَتُوَفَّا كُلُّ وفاع کل نفسمہ اور پورا پورا بدلہ دیا جائے گا ہر نفس کو جو اس نے کیا ہوگا وَهُمْ لا يُزْلَمُونَ اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے وَدَرَبَ اللَّهُ اللہ مثلاََ اور بیان فرمائی اللہ تعالیٰ نے ایک مثال وہ یہ کہ ایک بستی تھی کانت عامنتم مطمئنتاً جو امن اور چین سے آباد تھے یا اتی ہا, ہا آتا تھا اس کے پاس اس کا رزق راغدن بکثرت من کل مکان ہر طرف سے فکافارت اللَّهِ پر اس کے باشندوں نے ناشکری کی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی فَأَذَاكَ کا لِبَاسَ الْجُورِ لباس چکھایا اللہ تعالیٰ نے یہ عذاب کہ پہنا دیا انہیں بھوک اور خوف کا لباس بما کانو يَسْنَعُونَ ان کارستانیوں کے باعث جو وہ کیا کرتے تھے پروردگار عالم عمل کی توحفی قطع